उमर भाई मर्चेंट यमराउंड और उसके उपाध्यक्ष जिलानी भाई कुरैशी और कार्य अध्यक्ष राजा भाई बागबान और खजीनदार बाबा जी कुरैशी, ये हमारे पूरे शाहीन फाउंडेशन के जितने अरकान हैं, इन्होंने दिल पर लेकर इस फाउंडेशन के माध्यम से आज 60 शादियों का जो सामुदायिक विवाह का आयोजन किया है। मैं जो भी हमारा जो ताउन किया है उन लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आप ये नज़ारा देख सकते हैं, ये सब में बड़ी बात मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमको इस काम के लिए चुना और इस काम में हमको कामयाबी अता फरमाई। अस्सलाम वालेकुम। शाहीन फाउंडेशन इज्तिमाई शादियाँ रखी गई है या मैं पागल स्कूल में यहाँ से उनका शुक्रगुजार जो आए और दुआओं से नवाजी। मैं उनके लिए बहुत, मेरे को बोलने में अल्फाज नहीं है। ये मंजर देखकर मेरे को बहुत ये हो रहा है कि हमारे सब साथी लोग जो है ना जो हाथ बढ़ाए और जो लोग ताउन किए हैं मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ। और हमारे ग्रुप का मैं बहुत खैर मकदम करता हूँ। मैं बहुत खुश हूँ ये बात से कि आज 60 शादियाँ होने जा रहे हैं और हुए अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। वह कहता जो है ना ये मैं अल्लाह ताला जो है ना हमको काम में चुना है। और हमारे से कोई गलती हुई तो हम सब जितने आए हुए मेहमानों से माफ़ी चाहते हैं। अगर कोई मेहमान नवाजी में अगर कोई बताई हुई गलती हुई तो माफ़ी चाहते हैं और हम सबका शुक्रगुजार करते हैं। उमर भैया एक फोटो लेते इधर उधर है वो बनाए कर स्टेज पर आ जाए ताकि खुतबा निकाह का आगाज होने में देरी ना हो। में कर ले, पहले खुतबा निकाह को अंजाम दे, उसके बाद दुआ होगी, फिर आप अपने मेहमानों के साथ अपने खुद फाउंडेशन के कारफदार शाहीन फ्रेंड सर्कल जो प्रेरणा से यहाँ तशरीफ लाए हैं, हम उनका भी दिली खैर मकदम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये अल्लाह का बड़ा फजल व करम व एहसान है कि आज शाहीन फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम तकरीबन 60 शादियाँ अल्हम्दुलिल्लाह पाए तकमील तक पहुँचने जा रही है। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है। अल्लाह ताला इस शाहीन फाउंडेशन के सभी ज़िम्मेदारान और बतौर ख़ास जिन जिन अहले खैर हज़रात ने इस इज्तिमाई महफिल को सजाने में, मुनाकिद करने में, दान में, दीन में, दिरहम में, सुखन में ताउन किया है, जिन जिन खुद्दाम ने मेहनतें की हैं, अल्लाह ताला इन सभी की मेहनतों को कबूल फरमाए। सभी हज़रात से गुजारिश है खामोशी और तवज्जुह के साथ खुतबे निकाह को समाअत करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا
ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. وکیل کامن ہے اور پولیس طرف سے کوئی سلامی نہیں ہے. بہرحال جناب مقدم صاحب محمد ابراہیم رحمان صاحب ان کی وکالت سے جناب ابو بکر محمود صاحب ناظر سے شاد حاجی ان ادوار کی شہادت سے نور رقص استادی کے دفتر مقدس سفار کا نکال 5,000 روپیے نقد مہر کے عوض جو میں قبولیت ادا کیا جا چکا ہے جناب مشتاق شیخ ان کے فرزند عرفان کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے. سبھی دلہوں کو یہ بتایا اور سمجھایا جاتا ہے کہ پہلے جو وکیل ہیں وہ وکیل ایجاب کریں گے اور دلہن کو جو مہر مقررہ ہے جو ادا کیا جا چکا ہے اس مہر کے عوض آپ کے نکاح میں دیں گے. وکیل جیسے ہی اپنا ایجاب مکمل کرے آپ اس کے بعد تھوڑا سا انتظار کرتے ہوئے اس کے بعد قبول کریں. سبھی دلہوں کو یہ چیز باور کرائی جاتی ہے. جزاک اللہ. سب جنس بولنا بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے جناب نور الحق شیخ صاحب ان کی دختر نیک اختر صفا کو 5,000 روپے نقد مہر کے عوض عرفان سے آپ کے نکاح میں دیا. آپ نے قبول کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ میں نے قبول کیا. مبارک. سہیل سراج اسماعیل شیخ ان دو حضرات کی شہادت سے یہ بیٹھیے. نہیں برابر بیٹھنے سے میں برابر
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मशकूरा गवाहों की शहादत से जनाब मोहम्मद असलम से इनकी उत्तर निकत्तर अक्सा को 5,000 रुपये नकद महर के एवज सुहेल शेख आपके निकाह में दिया। आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। दोबारा शेख हनीफ अब्दुल कादर शेख इनके गवाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मशकूरा गवाहों की शहादत से जनाब महबूब शेख इनकी दुख्तर निकत्तर सुहाना को 5,000 रुपये नकद महर के एवज अरबाज शेख आपके निकाह में दिया। आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक किया जा रहा है। दिलदार गुलाब पटेल, अनवर हुसैन और साक्षी इनकी शहादत से। मैंने अपनी वकालत से मशकूरा गवाहों की शहादत से जनाब अमीर खुदावन इनकी दुख्तर निकत्तर समरीन को 5,000 रुपये नकद महर के एवज समीर शेख आपके निकाह में दिया। आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक नबीलाल रहीम बागबान इनकी गवाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मशकूरा गवाहों की शहादत से जनाब इलाही बागवान इनकी दुख्तर निकत्तर नसरीन को 5,000 रुपये नकद महर के एवज मुश्ताक आपके निकाह में दिया। आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक आपको। आयशा के साथ तय किया जा रहा है। अमर सुबान शेख, जावेद अपलाल इंजार इनके गवाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मशकूरा गवाहों की शहादत के जनाब रफीक शेख इनकी दुख्तर निकत्तर आयशा को वसीम नदाफ आपके निकाह में दिया। आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक बोली इनका निकाह फैयाज शेख इनकी दुख्तर आयशा के साथ 5,000 रुपये नकद महर के बस तय किया जा रहा है। सैफुल अमीन फुलारी, फुरकान रिजवान अत्तार साहब इनके गवाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपनी वकालत से मशकूरा गवाहों की शहादत से जनाब फयाज शेख उनकी दुख्तर निकत्तर आयशा को 5,000 रुपये नकद महर के एवज
समीर तामिरी आपके निकाह में दिया, आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक। रफ़ीक सैफुल नदाफ इनकी दुख्तर सलमा के साथ तय किया जा रहा है। जनाब असलम हुसैन नदाफ जावेद अब्बालाल पिंजल गवाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मशकूरा गवाहों की शहादत से जनाब सैफुल नदाफ इनकी दुख्तर निकत्तर सलमा को 5,000 रुपये नकद महर के एवज रफीक नदाफ आपके निकाह में दिया, आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक। अब यहाँ से जो कॉमन वकील है वो जिलानी अब्दुल मारूफ कुरैशी साहब हैं। अमीर साहब बात हुई, ये गवाह है। आरिफ हनीफ शेख इनका निकाह शब्बीर पठान इनकी दुख्तर रईसा के साथ तय किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से जनाब शब्बीर पठान इनकी दुख्तर निकत्तर रईसा को 5,000 रुपये नकद महर के एवज आरिफ शेख आपके निकाह में दिया, क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक। इनका निकाह ख्वाजा शेख साहब इनकी दुख्तर सानिया के साथ तय किया जा रहा है। कासिम हुसैन हकीम नबी रसूल चौन साहब शेख का भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से जनाब ख्वाजा शेख इनकी दुख्तर निकत्तर सानिया को 5,000 रुपये नकद महर के एवज चांद साहब पटेल आपके निकाह में दिया, क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मैंने कबूल किया। आमीन। निकाह अल्ताफ शेख इनकी दुख्तर नसरीन बानो के साथ तय किया जा रहा है। सद्दाम मोहम्मद साहब शेख नवाज चांद साहब शेख इनके गवाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से हाज़िरीन मजलिस के रूबरू जनाब अल्ताफ शेख इनकी दुख्तर निकत्तर नसरीन बानो को 5,000 रुपये नकद महर के एवज अल्फाज तामुली आपके निकाह में दिया, क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक। माशाअल्लाह। सलीम ही नदाफ इनकी दुख्तर सानिया के साथ तय किया जा रहा है। राजू मोहम्मद साहब नदाफ तय्युम शौकत नदाफ इनकी गवाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से हाज़िरीन मजलिस के रूबरू जनाब इलाही नदाफ इनकी दुख्तर निकत्तर सानिया को 5,000 रुपये नकद महर के एवज सलीम नदाफ आपके निकाह में दिया, क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। मुबारक। नसरुद्दीन अब्बास शेख रज़ाक शेख गवाह हैं और सादिक बाबा बाबू शेख साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने अपनी वकालत से मज़कूरा गवाहों की शहादत से हाज़िरीन मजलिस के रूबरू जनाब अनवर शेख साहब इनकी दुख्तर निकत्तर सलमा को 5,000 रुपये नकद महर के एवज नसरुद्दीन शेख
آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ بسمillahirrahmanirrahim الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ مبارک۔ صاحب ان کی دختر سہانہ کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے۔ توصیف عبدالرؤف باغبان، رفیق ابراہیم شیخ صاحب اس کے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضری مجلس کے روبرو جناب صادق شیخ ان کی دختر دفتر سہانہ کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض فیصل شیخ آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ مبارک، ماشاء اللہ۔ ان کی دختر ثانیہ کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے۔ محبوب مدار صاحب نداب، زین الدین امین صاحب نداب اس کے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب پیغمبر نداب ان کی دختر نیکختر ثانیہ کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض محسن نداب آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ مبارک۔ ان کا نکاح محمد شریف مجاور ان کی دختر مسکان کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے۔ جناب نوشاد حاجی ملوی نامدار عبدالجبار مقتول شیخ صاحب ان کی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب محمد شریف مجاور ان کی دختر نیکختر مسکان کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض ثاقب شیخ آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ مبارک۔ رحمان محمد علیم گلزار ان کا نکاح فیروز لانڈگے صاحب ان کی دختر تنزیلہ کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے۔ اس میں اب جو کامن وکیل ہے وہ جاوید خواجہ صاحب باغبان، اسماعیل محمود شیخ حسن خواجہ بھائی چاندولی صاحب ان دونوں حضرات کی شہادت سے طے کیا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے اپنے وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب فیروز لانڈگے صاحب ان کی دختر نیکختر تنزیلہ کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض رحمان گلزار آپ کے نکاح میں دیا، کہ آپ نے قبول کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ مبارک مبارک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیکن محمد رفیق عثمان سید جمشید سید صاحب ان کی دختر ثنا کے ساتھ یہ نکاح طے ہونے جا رہا ہے۔ جناب پتال حسین اللہ بخش مرشد صاحب اور یوں داؤد سریشی صاحب ان کو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضری مجلس کے روبرو جناب جمشید سید صاحب ان کی دختر نیکختر ثنا کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض محمد رفیق سید آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے قبول کیا؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا. مبارک ہو. محبوب یلغار ان کی دختر عائشہ کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے. مشتاق رمضان تنبولی صاحب، زید اکرم پٹھان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب محبوب یلغار ان کی دختر نیک اختر عائشہ کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض امیر منیری آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے قبول کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا. مبارک. حسن باپو نداف صاحب ان کا نکاح چاند صاحب نداف ان کی دختر نوشاد بیگم کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے. حاجی ملم چاند صاحب شیخ، چاند صاحب قطب الدین نداف ان کے گواہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب شان صاحب نداف ان کی دختر نیک اختر نوشاد بیگم کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض حسن نداف آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے قبول کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا. مبارک. سلمان شریف منیار ان کا نکاح محمد اسحاق مرشد ان کی دختر نیک اختر سوہانہ کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے. غفور بابو میاں چودھری، شفیع اسحاق منیار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی گواہی سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب محمد اسحاق مرشد ان کی دختر نیک اختر سوہانہ کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض سلمان منیار آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے قبول کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا. ماشاءاللہ. مبارک. میرا صاحب نداف الطاف محمد علی پیارا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کے گواہوں سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب یوسف نداف ان کی دختر نیک اختر صفورہ کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض سہیل شیخ آپ کے نکاح میں دیا، کہ آپ نے قبول کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا. ماشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کے شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب ملکی شیخ ان کی دختر نیک اختر رخسانہ کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض واحد بیجاپورے آپ کے نکاح میں دیا، کہ آپ نے قبول کیا. قبول ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم قبول ہے. الحمدللہ میں نے قبول کیا. مبارک. ماشاءاللہ. امین سردار پٹھان ان کا رفیق معین الدین شیخ، محبوب نبی لال شیخ اس کے گواہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کے شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب سمیر الدین شیخ ان کی دختر اختر عظمیٰ تبسم کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض امیر پٹھان آپ کے نکاح میں دیا، کہ آپ نے قبول کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا. ماشاءاللہ. مبارک ہو. بندہ نواز محمد صاحب نداف ان کا جناب سعید معظم صاحب نائکواڑی یہ کامن وکیل ٹھہرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب محمد صاحب نداف ان کی دختر نیک اختر ریشمہ بی کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض
बंदा नवाज नदाफ آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے قبول کیا؟ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कबूल किया। शिरकर इनका निकाह मोहम्मद अली जमखंडी इनकी दुख्तर महक के साथ तय किया जा रहा है। हारून बशीर तारकश साहब, नसरुद्दीन बशीर जमादार साहब की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب محمد حنیف جمکھنڈی ان کی دختر نیک اختر مہک کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض شعیب شریگر آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے قبول کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ مبارک مبارک۔ سلیمان قیوم فلمامری ان کا نکاح نسیم مکاندار ان کی دختر مسکان کے ساتھ طے کیا جا رہا ہے۔ ابراہیم محمد شفیع شیخ صاحب، قاسم کریم شیخ صاحب اس کے کریں۔ الرحمن الرحیم میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب نسیم مکاندار ان کی دختر نیک اختر مسکان کو 5000 روپے نقد مہر کے عوض سلیمان آپ کے نکاح میں دیا کہ آپ نے قبول کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ ہم نے قبول کیا۔ ماشاءاللہ مبارک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے اپنی وکالت سے مذکورہ گواہوں کی شہادت سے حاضرین مجلس کے روبرو جناب محی الدین شیخ ان کی دختر نیک اختر